أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم سورة نساء کی آیت نمبر 25 پڑھیں گے. وَمَن لَمْ يَسْتَطِعْ, یہاں پہ یہ میم کو ہم اس لام کے ساتھ ملائیں گے, نون ساکن کے ساتھ نہیں, یہ ہم میم کو لام تشدید والی شد والی لام کے ساتھ پڑھیں گے. یہاں پہ یہ تا باریک پڑھا جائے گا, یہ تو موٹا پڑھا جائے گا. وَمَن لَمْ يَسْتَطِعْ مِنْكُمْ طَوْلًا, نون پہ اخفاء ہوگا, کاف باریک پڑھا جائے گا, تو موٹا پڑھا جائے گا. مِنْكُمْ طَوْلًا أَن يَنْكِحَ الْمُحْسَنَاتِ, یہاں پہ یہ یہاں پہ گناہ ہوگا, نون پہ اخفاء ہوگا, کاف باریک پڑھا جائے گا, سواد موٹا پڑھا جائے گا, نون پہ کھڑی زبر ہے. اَن يَنْكِحَ الْمُحْسَنَاتِ, اَن يَنْكِحَ الْمُحْسَنَاتِ, اگر آپ ہمارے چینل پر نہیں ہو, آپ نے ہمارا نوانی کا نہیں پڑھا, آپ اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں, یہ اوپر رائٹ سائڈ پہ آئی کا بٹن شو ہو رہا ہے, اس پہ کلک کر کے آپ نورانی کا پلے لسٹ اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں. تِلْ مُؤْمِنَاتِ فَمِمَّا مَلَكَتْ, تِلْ مُؤْمِنَاتِ فَمِمَّا مَلَكَتْ أيمانكم من فتياتكم المؤمنات, أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم, لفظ اللہ موٹا پڑھا جائے گا, یہ کاف باریک پڑھا جائے گا. وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِإِيمَانِكُمْ بَعْدُكُمْ مِن بَعْد, دعاد موٹا پڑھا جائے گا, یہ کاف باریک پڑھا جائے گا, میم پہ گناہ ہوگا, یہ تشدید والی میم کو ہم اس, یہ جو اوپر نون ساکن ہے اس کے اوپر چھوٹی میم ہے, ہم یہ میم ساکن پڑھیں گے. بعدكم من بعد فانكحوهن بإذن, فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن, نون پہ گناہ ہوگا, یہاں پہ بھی نون پہ گناہ ہوگا, أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف, أجورهن بالمعروف محصنات غير محصنات غير مسافحات ولا, مسافحات ولا متخذات أخدان, متخذات أخدان فإذا أحصن, ماتين ألف كرة بلن بيوغي صوت موٹا پر جائے گا, نون پر گناہ ہوگا. فإذا أحصن فإن أتينا, یہ تا باریک پر جائے گا, فإن أتينا بفاحشة فعليهن,
بفاحشة فعليهن نصف ما على محصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنت منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم والله غفور رحيم ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحسنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف وما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنت منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी सब्सक्राइब कर लें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा. मुझे रखिएगा दुआ में याद. अल्लाह हाफिज़.